أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. معزز حاضرین, مومنوں کے صفات سورۃ النور کی روشنی میں اور اسی طرح قرآن دیگر آیات کی روشنی میں ہم جان رہے ہیں. آج ایک اہم صفت مومنوں کی وہ یہ کہ اختلافات کے وقت, تنازع کے وقت وہ قرآن اور حدیث کی طرف رجوع کرتے ہیں, لوٹتے ہیں. اللہ تعالیٰ مومنوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, صحابہ سے متعلق فرمایا کہ اپنے باہمی اختلافات کا معاملہ وہ تیرے فیصلے کی طرف, تیرے حکم کی طرف, تیری طرف ہی لوٹاتے ہیں. اس آیت کے نزول میں, سبب نزول میں ایک واقعہ مشہور ہے, وہ یہ کہ ایک یہودی اور مسلمان دونوں کا باہمی تنازعہ ہوا, اختلاف ہوا, اور دونوں نے فیصلہ لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاملے کو دیکھ کر یہودی کے حق میں فیصلہ کیا. تو مسلمان پھر دوبارہ اس فیصلے کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس لے گیا, تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے تلوار لے کر سر قلم کر دیا. یہ واقعہ مشہور و معروف ہے, مگر یہ سندن صحیح نہیں ہے, واقعہ یہ واقعہ ضعیف ہے. البتہ یہ روایت مشہور ہے اور اس کے سبب نزول میں علماء نے ذکر فرمایا ہے, مفسرین نے, حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس واقعے کو ذکر فرمایا ہے. وہ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہے کہ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چونکہ پھوپھیزاد بھائی تھے, وہ ایک فیصلہ, ایک تنازع ہوا ایک آدمی کے ساتھ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فیصلے کے لیے لایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قضیے کو دیکھ کر, معاملے کو دیکھ کر حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کے حق میں فیصلہ کیا, تو دوسرے آدمی نے جواباً یہ کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پھوپھیزاد بھائی کے حق میں فیصلہ کیا ہے کیونکہ وہ بھائی ہیں. تب یہ آیت نازل ہوئی, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, تم اس وقت تک مومن ایمان نہیں لا سکتے جب تک کہ تمہارے تنازعی معاملات کا فیصلہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ کر دیں. الغرض مومنانہ صفات یہ ہیں کہ اپنے باہمی اختلافات ہو, معاملات ہو, وہ رجوع کرتے ہیں حدیث کی طرف, قرآن کریم کی طرف وہ رجوع کرتے ہیں اور اپنا فیصلہ بھی کرتے ہیں. یہی اللہ تعالیٰ دوسرے مقام پر فرمایا, انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئك هم المفلحون. یقینا مومن جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تاکہ ان کے درمیان فیصلہ کریں تو وہ کہتے ہیں سمعنا واطعنا, ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی, اور وہی مومن کامیاب ہیں, اور وہی مومن کامیاب ہیں. ایسی بے شمار مثالیں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے
ہمیں دیکھنے کو ملیں گی. اس میں سے مشہور واقعہ تحویل قبلہ کا ہے. تقریباً 16-17 ماہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے قبلے یعنی بیت المقدس فلسطین کی طرف آپ نماز پڑھتے تھے. حتیٰ کہ 16-17 مہینے مدینہ منورہ میں ایسے اس طرح گزر گئے. مسلمان اسی کی طرف اسی کو قبلہ بنا کر نماز ادا کی تھی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک تمنا تھی, خواہش تھی کہ ہمارا قبلہ کعبۃ اللہ ہو. تو اللہ تعالیٰ نے اس خواہش کی تکمیل کی اور تحویل قبلہ کا حکم نازل کیا. سیقول کے آغاز میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عصر قبلہ یعنی بیت اللہ کی طرف رخ ہو کر نماز پڑھائی. تو صحابی رسول فرماتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح واقعہ پیش آیا, آپ عصر کی نماز کعبۃ اللہ کی طرف رخ ہو کر نماز پڑھائے. ہم میں سے ایک آدمی نے غالباً حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ تھے, وہ نماز پڑھنے کے بعد نکل پڑے, دیکھا کہ کچھ قبیلے میں لوگ نماز ادا کر رہے ہیں پہلے قبلے کی طرف رخ ہو کر کے. آپ نے نماز ہی میں اعلان کیا, وہ نماز میں تھے, اعلان کیا کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کی ہے اور قبلہ ہمارا بدل گیا ہے. تو اسی وقت دوران نماز ہی میں صحابہ نے قبلہ بدل لیا. اور یہ واقعہ اصلاً مسجد قباء ہی میں اس کا ذکر ملتا ہے, زیادہ تر صحیح روایت ہے. اور آج مسجد قبلتین کی طرف بھی اس واقعے کی طرف منسوب کیا جاتا ہے, واللہ اعلم بالصواب, مگر یہ واقعہ سنداً صحیح ہے اور یہ واقعہ پیش آیا ہے. تو یہ مثال ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنے کے بعد, حدیث رسول ذکر کرنے کے بعد صحابہ نماز ہی کی کیفیت میں قبلہ تحویل کر لیے, قبلہ بدل لیے. تو اس سے قبلے کے کئی مسائل, اس میں سے ایک مسئلہ, اہم مسئلہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اگر ہم اندازہ کر کے اگر قبلہ غلط قبلے کی طرف نماز پڑھ لیں, پھر نماز کے دوران ہمیں کوئی اور تنبیہ کرے, تو نماز ہی کے حالت میں ہم قبلہ بدل سکتے ہیں. اور جتنے رکعات ہم بغیر قبلے کی طرف یعنی غلط قبلے کی طرف ادا کر لیں, وہ رکعات مکمل کرنے کی دہرانے کی ضرورت نہیں ہے اور وہ اتمام میں آ جائے گا انشاءاللہ. اسی طرح سے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ ایک اور واقعہ نقل فرماتے ہیں صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے متعلق. فرماتے ہیں لما استوى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم الجمعہ قال اجلسوا فسمع ذلك ابن مسعود فجلس على باب المسجد فرآه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال تعال یا عبداللہ بن مسعود. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ممبر پر چڑھے جمعہ کے دن, تو آپ نے خطبے میں ایک جملہ کہا اجلسو, بیٹھ جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ تھا, اجلسو حکم تھا کہ تم بیٹھ جاؤ. صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جمعہ کے لیے مسجد داخل ہو رہے تھے. آپ نے جیسے ہی یہ جملہ سنا, آپ مسجد کے دروازے کے باہر ہی بیٹھ گئے, باس میں بیٹھ گئے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عبداللہ بن مسعود آ جاؤ, تعال یا عبداللہ بن مسعود. تو دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بس جملہ اَن يَقُولُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا, سنا اور اطاعت کی, یہ مومنوں کی صفات ہے. سننا اور اطاعت کرنا یہ مومنوں کی صفات ہے. حدیث رسول سامنے آ جائے, قرآن کریم کی آیت سامنے آ جائے اور اس میں ہم ہیر پھیر کرنے لگے, بہانے بنائیں یا اپنا مسئلہ یا اپنی بات کو منوانے کے لیے یا پھر دیگر کی بات کو منوانے کے لیے حدیث کو ٹالنا, یہ مومنہ صفت نہیں ہے. مومنہ صفت یہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آ گئی سمعنا واطعنا. اور وہ حدیث جس میں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی باصحابہ اذ خلع نعلیہ فوضعهما عن یسارہ فلما راى ذلك القوم القوا نعالهم فلما قضى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاته قال ما حملكم على القاء نعالكم. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے,
کہ نماز کے دوران ہم نے کیا دیکھا؟ اذ خلعنا علیہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جوتے نکالے اور اپنے دائیں جانب لیفٹ سائڈ رکھ دیا. فلما رعا ذلک القوم، لوگوں نے جب پیچھے دیکھا تو فوری طور پر لوگوں نے بھی نماز ہی کی حالت میں اپنے جوتے نکالے اور اپنے لیفٹ سائڈ رکھ دیا. جب نماز ہو گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما حملکم علی القاء نعالکم، بھائی تم لوگوں کو جوتے نکالنے پر کس بات نے ابھارا؟ تو صحابہ نے کہا قالوا رأیناک القیتنا علیک فالقیننا علی، ہم نے آپ کو دیکھا جوتے نکالتے ہوئے، بس ہم نے جوتے نکال دیا. اللہ اکبر، یہ سمعنا وطعنا، آپ نے دیکھا اطاعت کی، بس آپ نے عمل کیا، صحابہ عمل کے لیے تل پڑے. یہ کیوں ہم کیوں نکالیں، ہم خامخا کیوں نکالیں؟ یہ سب چیزیں صحابہ کا معاملہ ایسا ہوتا ہے، یہ سب سوچتے نہیں تھے. سمعنا وطعنا، ایسی جو ہے بے شمار مثالیں آپ کو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی مل جائیں گی. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جوتے نکالنے کی وضاحت فرمائی. کیا فرمائی؟ ان جبریل علیہ السلام اتانی، جبریل میرے پاس آئے. فاخبرنی ان فیہما قدرا، پھر آپ نے فرمایا کہ ان دونوں جوتوں میں گندگی ہے. او قال اذن، گندگی کی چیز ہے، تکلیف دہ چیز ہے. وقال، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا جاء احدکم الی المسجد فلینظر، تم میں سے کوئی جب مسجد کو آئے تو دیکھ لیں پہلے اپنے جوتے. فَإِن رَآ فِينَ عَلَيْهِ قَدْرًا أَوْ أَذًا فَلْيُمْسَحْهُ وَلْيُصَلِّ فِيهِمَا، اگر جوتوں میں گندگی ہو تو اس کو مسح، پوچھ لیں گندگی کو، پھر اس میں نماز پڑھ لیں. تو اس میں ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ جوتوں پر نماز پڑھ سکتے ہیں، جوتوں پر، چپل پر نماز پڑھ سکتے ہیں. ہاں، اگر مساجد میں فرش ہیں آج کل کے مساجد میں آلریڈی، تو آپ یہاں پر ضرورت کوشش نہ کریں، میٹ وغیرہ ہوتے ہیں. ہاں، ایسے مقامات ہیں، کھلے میدان ہیں، عیدگاہ ہے، ایسے مقامات پر ایک نہ ایک مرتبہ کم از کم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنانے کی کوشش کریں، اپنے جوتوں پر نماز پڑھیں. ایک روایت میں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تم جوتوں میں نماز پڑھو، یہودی جوتوں پر نماز نہیں پڑھتے، جوتوں میں نماز نہیں پڑھتے. تو مخالفت کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. دوسری چیز اس روایت میں ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ ایسا خلل جو ہماری نماز میں خلل کرے، ایسا خلل، ایسا ڈسٹرب جو نماز میں، پوری نماز میں اس کی خشوع خضوع کو خراب کر سکتا ہے، تو اس خلل کو ہم ہٹا سکتے ہیں. ایگزامپل آج کے دور میں کیا ہو سکتا ہے؟ موبائل. اگر بھول گئے، کوشش یہ کریں کہ ہم اپنے فون کو سائلنٹ کر لیں، سوئچ آف کر لیں. بھول گئے نماز میں، دوران نماز کال آ گیا، تو بہتر طریقہ یہ ہے آپ اس کو سوئچ آف کر لیں یا پھر اس کو فوراً بند کر دیں. اتنی حرکت جو ہمارے نماز کے خضوع کو خراب کر سکے، اتنی حرکت نماز میں کرنے میں انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس روایت سے ہمیں یہ چیز معلوم ہوتی ہے. یہ رہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا معاملہ، حتیٰ کہ صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی اختلافات اگر ہوتے، ہاں، تو وہ اختلافات میں سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کریم آئے، قرآن کریم، احادیث رسول اس طرح سے پوچھتے تھے، پھر جو ہے اپنا فیصلہ، خلفائے راشدین بھی اپنا فیصلہ کرتے تھے. عمر رضی اللہ عنہ نے لوگوں سے پوچھا جنین کے بارے میں، جنین کسے کہتے ہیں؟ کہ پیٹ کے اندر کا بچہ، اگر کوئی قتل کر دیں، اس کو مار دیں، تو دیت اس کی یہ ہے کہ ایک غلام یا ایک لونڈی آزاد کی جائے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس یہ فیصلہ آیا، آپ لوگوں سے پوچھتے تھے، دیکھیں امیر ہیں، وقت کے خلیفہ ہیں، کیا آپ میں سے کوئی اس سلسلے میں قرآن کریم کی کوئی آیت جانتے ہیں؟ کیا آپ میں سے کوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فیصلہ حدیث جانتے ہیں؟ پھر آپ پوچھتے تھے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اس سلسلے میں کوئی فیصلہ کیا؟ پھر اگر نہیں پاتے تو آپ جو ہے فیصلہ کرتے تھے، آپ جو ہے قرآن آیات، احادیث، سنت رسول کو سامنے رکھ کر کے فیصلہ کیا کرتے تھے. پھر آپ کو یہ جواب دیا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سلسلے میں ایک غلام یا لونڈی آزاد کرنا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ ایک آزادی ہے. اللہ، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا لولا ما بلغت ما بلغ من قضى النبي صلی اللہ علیہ وسلم لجعلته دیۃ بین دیۃین، میں تو
ڈبل دو دیتوں کے لیے یہ چیز مقرر کرتا تھا. اگر میرے پاس یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہ پہنچتی, معلوم یہ ہوا صحابہ اکرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حدیث رسول کو سب سے پہلے تلاشتے تھے. ایک آخری واقعہ, اس سلسلے میں تو بے شمار ہمارے سامنے واقعات ملیں گے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے. ایک اور آخری واقعہ میں آپ کے سامنے بیان کر دوں. حضرت حزیل بن شرجیل تابعی فرماتے ہیں کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے ایک میراث کا مسئلہ, وراثت کا مسئلہ پوچھا گیا. مسئلہ یہ تھا کہ میت کی بیٹی ہے, میت کی پوتی ہے, میت کی بہن ہے, سگی بہن, پوتی, بیٹی, تو اس سلسلے میں کس کو کیا ملنا ہے, حصہ کس کس کو کتنا ملے گا. تو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ یہ فیصلہ کیا کہ اگر بیٹی ایک ہو تو اس کو آدھی جائیداد ملے گی, 50% پوری جائیداد. اگر بیٹی ایک ہو, بیٹا نہیں ہے, تو 50% جائیداد ملے گی, اور بقیہ 50% بہن کو جائے گی, پوتی کو نہیں ملے گی بیٹی کی موجودگی میں. یہ فیصلہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ بہتر ہے, سائل سے کہا کہ ایک مرتبہ آپ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے بھی پوچھ لیجئے. یہ ہے ادب افتا کا کہ اب موجود بڑے عالم ہوتے ہوئے جرأت نہ کریں فتوے کے سلسلے میں. تو میرے حال سائل گئے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس اور یہ بھی کہا کہ عبداللہ بن مسعود کا جواب مجھے سنانا. سائل گئے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس, جب گئے تو عبداللہ بن مسعود نے یہ مقرر فرمایا حدیث رسول کی روح سے کہ بیٹی کو نصف ملے گا, مگر پوتی کو, اگر بیٹی ایک ہی ہو ساتھ میں پوتی ہو, تو پوتی کو سدس ملے گا, 1/6. 1/2 بیٹی کو, 1/6 پوتی کو, بقیہ جتنا بچے گا وہ بہن کو ملے گا. پھر سائل ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے پاس جب یہ فیصلہ سنائے عبداللہ بن مسعود کا, تو ابو موسیٰ اشعری نے کہا کہ جب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ہوں تو آپ مجھ سے نہ پوچھا کرو, آپ ان کے پاس جاؤ اور ان کے پاس پوچھا کرو. دیکھیں سنت رسول آ گئی تو فوری طور پر ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے اپنا فیصلہ بدلا لیا. ایسے بے شمار واقعات حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں, ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں, علی رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں, عثمان بن عفان رضی اللہ, خلفاء کے خود ایسے واقعات آپ کو بیجا اور بے شمار کتابوں میں مل جائیں گے. الغرض یہاں پر مجھے آج کے درس میں بتانا یہی ہے, مومنانہ وصف اللہ تعالیٰ نے جو بتائی وہ یہ کہ مومن جب قرآن اور حدیث کی بات آ جاتی ہے تو اس معاملے میں اپنے ذاتی مسائل, اپنے اختلافات قرآن اور حدیث کی طرف ہی رجوع کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ یہی حکم دیا, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول. اگر تم اختلافات کر بیٹھو, اختلاف آ جائیں, تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹیں, یعنی قرآن اور حدیث کی طرف لوٹیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو قرآن اور حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اپنی آپسی اختلافات یا شرعی اختلافات کو قرآن اور حدیث کی طرف لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.